Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin amma ba'du fa'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah al hadi program mein mukhtalif qurani mauzu'at par kalam ho raha tha aur phir hum is mauzu' par aaye the ki Allah tbarak wa taala ne qurani azim mein beshumar ahkamat bhi bayan farmaye hain aur ulama-e usuliyin ne yani jo ilm usul-e-fiqh مرتب فرماتے ہیں انہوں نے حکم ہی فرمایا کہ قرآن پاک میں تقریباً 500 آیات ایسی ہیں جو احکام سے متعلق ہیں یعنی براہ راست تو کوئی نہ کوئی حکم اس میں ہے لیکن اگر اور نظر دقیق سے دیکھا جائے تو وہ صحیح ہے کہ بالکل 500 آیات ہی میں احکام ذکر کیے گئے ہیں لیکن اس کے علاوہ بہت ساری آیات ایسی ہیں جن میں ظاہراً کوئی حکم نظر نہیں آتا لیکن حکم موجود ہے اور وہ ضروری نہیں ہے کہ کسی احکام شرعیہ عملیہ سے تعلق رکھنے والا حکم ہو بلکہ بعض اوقات احوال قلب کے اوپر اللہ تعالیٰ کلام فرماتا ہے جیسے حسد کی ممانعت ہے اسی طریقے سے بخل کے بارے میں منع فرمایا گیا اور اسی طرح اور اچھی چیزوں پر بھی کلام ہے یعنی اچھی چیزوں پر سے مراد کہ ہر کلام اللہ تعالیٰ کا اچھا ہے لیکن بعض میں بری اشیاء کا ذکر کر کے ان سے رکنے کا حکم دیا جاتا ہے اور بعض جگہ اچھے کام کرنے کا ارشاد فرمایا جاتا ہے اچھی باتوں کا ذکر ہوتا ہے تو ایسی ہی اچھی باتوں میں سے ایک بات سچ بھی ہے کہ انسان سچ بولتا ہے تو شخصیت کا وقار قائم ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالی اس کی زبان میں وقار دیتا ہے مضبوطی دیتا ہے طاقت دیتا ہے قوت دیتا ہے ایسے شخص کو اعتماد فراہم کرتا ہے دوسرے لوگ اس پر ٹرسٹ کرنے لگ جاتے ہیں بھروسہ کرتے ہیں اور اس کے شر سے اپنے آپ کو محفوظ سمجھتے ہیں کہ نہیں بھئی کبھی ایسا ہوگا بھی تو کوئی ایسا معاملہ ہوگا تو یہ سچ ہی بولے گا یہ بھی بڑا اطمینان ہوتا ہے اور اس کے جسٹ اپوزٹ جھوٹ ہوتا ہے کہ جھوٹ انسان کو تباہ کرتا ہے اور اس کے وقار کو زائل کر دیتا ہے لوگوں کے لیے وہ ناقابل اعتماد ہو جاتا ہے اور جھوٹے آدمی کے شر سے لوگ ڈرنے لگ جاتے ہیں اس لیے آپ دیکھیں کہ اگر کوئی ایک جوائنٹ فیملی ہے اس میں کوئی ایک عورت جھوٹی ہو بہت زیادہ تو سارا گھر اس سے ڈرتا ہے کہ بھئی پتہ نہیں کب یہ ہمارے بارے میں جھوٹ بول دے اور لوگوں میں بدگمانیاں پیدا کرے تو اس طریقے سے جھوٹ اور سچ کی جنگ ہمیشہ چلتی رہی ہے اور اللہ تبارک و تعالی ہمیشہ سچ کو جھوٹ پہ غلبہ عطا فرماتا ہے دیکھنے والی نظر چاہیے کیونکہ یہ میں نے اس لیے جملہ کہا کہ ہمارے ہاں جھوٹ بول کر وقتی طور پہ کسی مشکل سے اپنی جان چھوڑا لینا بہت زیادہ عام ہو چکا ہے اس کے برعکس چونکہ سچ بہت کم لوگ بولتے ہیں تو اس کی برکات پر ہماری نگاہ نہیں پڑتی تو ہمارا ایک ذہن بن جاتا ہے کہ جی اور لوگوں کے مقولے بھی ہمارے ذہن میں آ جاتے ہیں کہ بھئی اب سچ سے گزارا نہیں ہوتا جھوٹ بولنا ہی پڑتا ہے وجہ یہ ہے کہ سچ ہمارے سامنے آتا ہی نہیں ہے کہ اس کی برکت ہمیں نظر آئے جھوٹ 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 اور اس کی وجہ سے وقتی اور عارضی فائدے ان چیزوں کو جب ہم دیکھتے ہیں تو ہم بھی اسی بات کے بعض اوقات قائل ہو جاتے ہیں کہ جھوٹ سے کاروبار چلے گا جھوٹ سے جان بچے گی جھوٹ سے ہماری پروموشن ہوگی جھوٹ کی وجہ سے ہم اپنی عزت بنا سکیں گے اس لیے دیکھیں جھوٹی عزتیں کیسے بناتے ہیں لوگ کرائے کے گھر میں رہیں گے لیکن جب کسی سے ملنے جائیں گے تو یہ خوب اپ ٹو ڈیٹ ہو کر جاتے ہیں تاکہ لوگ سمجھیں میں شاید ڈی ایچ اے سے چل کر آ گئے اور اسی طرح دکھاوے کے لیے جھوٹا دکھاوے کے لیے خرچہ کرنا یہ چیزیں ہمارے ہاں بہت زیادہ رائج ہو چکی ہیں حالانکہ حقیقت ہمیں سمجھ لینی چاہیے کہ اگر کوئی سچا آدمی ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو لوگوں کی نگاہوں میں باعزت بنا دیتا ہے وقتی اور عارضی طور پہ ہو سکتا ہے وہ کسی نقصان کا شکار ہو لیکن ذات باری تعالیٰ پر کامل بھروسہ رکھنا چاہیے کہ سچ بولنے والے کو اللہ تعالیٰ بالآخر عزت سے ہی نوازتا ہے اور جھوٹا تباہ و برباد ہوتا ہے اور یہ میں نے آپ کو مقولہ بتایا تھا بزرگوں نے بڑی پیاری بات کہی آپ بھی شاید جانتے ہوں گے کہ بزرگان دین نے فرمایا کہ جھوٹ یاد رکھنا پڑتا ہے اور سچ کو یاد رکھنے کی ضرورت نہیں ہوتی تو یہ بھی ایک بڑی برکت ہے سچ کی کہ آپ سچ بولتے ہیں پھر چاہے اس کو بھول جائیں ایک آدمی پچاس سال بعد آپ سے پوچھے اگر آپ کے حافظے میں چیز ہے تو آپ سچ ہی بولیں گے یعنی سچ یاد رہتا ہے اور وہ بدلتا نہیں ہے کیونکہ آپ نے ایک سچی بات کو بیان کیا وہ کیسے بدلے گی لیکن انسان جھوٹ بول کر بھول جاتا ہے کہ میں نے کیا بولا تھا اور بعد میں جب اسے کہا جاتا ہے تو بعض اوقات وہ سوچتا ہے یار کیا میں نے عذر بیان کیا تھا کیا جھوٹ بولا تھا پہلے وہ یاد ہی نہیں آتا تو اس طرح بھی انسان کا وقار ختم ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس کے بارے میں ارشاد فرمایا وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ اے ایمان والو سچوں کے ساتھ ہو جاؤ
سچوں کے ساتھ ہو جانے کا مطلب میں نے آپ کو بتایا تھا دو چیزیں ہیں کہ ایک تو جو سچ بولنے والے ہیں ان کے ساتھ ہو جاؤ، یا مراد یہ ہے کہ سچ بولو تاکہ تمہیں سچوں کے گروپ میں شمار کیا جائے، تاکہ تم اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سچوں کے ساتھ اٹھائے جاؤ۔ اس لیے کوشش یہی کرنی چاہیے کہ ہم سچ بولیں، سچوں کے ساتھ رہیں، انشاءاللہ برکت ہوگی۔ جھوٹوں کے ساتھ رہیں گے، آپ کی زبان پر بھی جھوٹ نکلے گا، اور بعض اوقات آپ کو خود اپنے آپ سے نفرت ہوگی۔ یہ اس وقت ہوتا ہے کہ جب انسان اپنی جان چھڑانے کے لیے اپنی جان بچانے کے لیے اس طرح کا جھوٹ بولتا ہے عادتاً، کیونکہ عادت پڑ جاتی ہے کہ اس سے دوسرے کے اوپر وبال آ جاتا ہے اور وہ بیچارہ پھنس جاتا ہے۔ تو ایک تو جھوٹ ایسا تھا کہ چلے اپنی جان چھڑانے کے لیے آدمی نے بولا، یہ بھی گناہ کبیرہ تھا۔ جیسے کوئی بچہ اسکول میں دیر سے پہنچا، بھائی کیوں دیر سے آئے؟ افسوس کہ دیر سے آیا لیکن کار میرا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا، میرا ٹائر پنکچر ہو گیا تھا موٹر سائیکل کا۔ تو یہ اس کی ذات تک محدود ہے۔ اور اگر ایسا ہو کہ قصور خود نے کیا ہے اور کوئی پوچھے تم نے کیا، تو کہے نہیں میں نے نہیں کیا، تو اس نے کیا، اور جھوٹے گواہ بھی اس پر قائم کر دے، یہ وہ جھوٹ ہے جو دوسرے کو تباہ کر دینے والا ہے۔ جیسے بڑی معذرت کے ساتھ یہ وکلاء جو ہوتے ہیں، یہ اپنے کلائنٹس کو کہتے ہیں تم اس کیس کو کبھی نہیں جیت سکتے، تمہیں جھوٹ بولنا پڑے گا، اور انہیں جھوٹ کی ترغیب دیتے ہیں۔ اور اس طرح قصوروار وہ خود ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، سامنے والا بھی قصوروار نہیں ہوتا، لیکن کچھ بینیفٹس دلوانے کے لیے، کچھ پیسے نکلوانے کے لیے، اس کی جان چھڑانے کے لیے جھوٹا الزام دوسرے پہ لگا کے بعض اوقات کسی کو 10-10 سال 20-20 سال جیل میں ڈلوا دیتے ہیں۔ اور ان کو شرم، ایسے لوگوں کی میں بات کر رہا ہوں کہ ان کو شرم آنی چاہیے کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں، صرف اپنی تھوڑی سی فیس حاصل کرنے کے لیے کسی کی زندگی کے قیمتی 20 سال یا 10 سال آپ نے ضائع کیے۔ 10 سال بہت بڑی مدت ہوتی ہے، اور 10 سال صرف اسی کی اذیت نہیں ہے، پھر سے گھر والے جو بیچارے کا چہرہ نہیں دیکھ سکتے، اس سے صحیح طریقے سے دل کا حال نہیں کہہ سکتے، اس کی موجودگی سے جو فائدے گھر میں ہو سکتے ہیں 10 سال تک یا 20 سال تک اس سے محروم ہے۔ یعنی ایک وبال نہیں ہے۔ یہ وکیل جو ہے جو اس طرح کے کیسز لے کر اور اپنے کلائنٹ کو خوش کرنے کے لیے، اپنی فیس بنانے کے لیے جھوٹے مقدمات لڑ کر دوسرے کو سزا دلوا دیتے ہیں اپنی چرب زبانی سے، یہ کس قدر سخت عذاب میں ہوں گے تو اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے۔ ہماری تو بہرحال سب کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کو عافیت سے ہی رکھے، لیکن جب انسان خود اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مارے، خود اپنے آپ کو آگ میں دھکیل رہا ہو، دوسرے اس کو پکڑ کے کھینچ رہے ہوں لیکن وہ جان بوجھ کے آگے بڑھ کر خود آگ میں کود جائے، تو پھر روکنے والوں کا یا اسے پکڑنے والوں کا کوئی قصور نہیں ہے، خود اس کا قصور ہے۔ پچھلے پروگرام کے لاسٹ میں میں نے آپ کو بتایا تھا ایک طویل روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بیان فرمایا، بنی اسرائیل والوں کی روایت ہے، اور اس میں سچ کا فائدہ اور جھوٹ کا وبال ذکر کیا گیا تھا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے اس کے راوی تھے، تو میں حدیث تو تقریباً بیان کر چکا تھا، اپنے الفاظ میں خلاصہ ذکر کر دیتا ہوں کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بنی اسرائیل میں 3 شخص تھے، ایک گنجا تھا، ایک اندھا تھا، ایک کو برس کا مرض تھا، تینوں کو یہ امراض تھے۔ تو ایک فرشتہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے انسانی شکل میں انہی کے روپ میں، یعنی پہلے ان کے پاس آیا، گنجے کے پاس آ کے پوچھا تمہیں کیا چیز پسند ہے، پھر اندھے سے پوچھا، پھر اسی طرح کوڑ کے مرض، تینوں نے اپنے اپنی جو پریشانی تھے ذکر کی۔ گنجے نے کہا جی میرا گنج پن دور ہو جائے، اندھے نے کہا میرا اندھا پن دور ہو جائے، برس کے مرض نے شفا مانگ لی، اور فرشتے نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے ہاتھ پھیرا، ان تینوں کو شفا حاصل ہوئی۔ اس کے بعد فرشتے نے کہا کہ تمہیں کون سا مال پسند ہے، پہلے نے اونٹ مانگ لیا، دوسرے نے گائے، تیسرے نے بکری، اس کو حاملہ اونٹنی دی گئی، دوسرے کو حاملہ گائے دی گئی، اور تیسرے کو حاملہ بکری دی گئی، اور اللہ تعالیٰ نے ان میں بڑی برکت رکھی اور ان تینوں کے جانوروں سے وادیاں بھر گئیں۔ اس کے بعد اب آزمائش اور امتحان شروع ہوا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتے کو انہی کے روپ میں بھیجا۔ پہلے وہ گنجے کے پاس آیا گنجے کے روپ میں اور کہا کہ مجھے آپ کو جانور دیں، مجھے سفر طے کرنا ہے، اللہ تعالیٰ کے بعد دنیا میں آپ ہی میرا سہارا ہے۔ تو اس نے کہا کہ بھائی میرے پاس تمہیں دینے کے لیے کچھ نہیں ہے، تو کہا کہ شاید میں تمہیں پہچانتا ہوں، تم پہلے گنجے نہیں تھے۔ تو اس نے کہا کہ پہلے شاید برس کا مرض والا تھا، کہ تم برس کے مرض والے نہیں تھے؟ تو اس نے کہا کہ نہیں، ایسا تو نہیں ہے، میں تو شروع سے صحیح ہوں، اور یہ جانور اللہ تعالیٰ نے اس طرح کسی کے ذریعے نہیں دلوایا، ہمارے تو آبا اجداد امیر ہیں۔ یہ اس نے جھوٹ بولا۔ اسی طرح دوسرے نے گائے کے بارے میں جھوٹ بولا، اس نے بھی دینے سے انکار کیا۔ لیکن جو بکری والا تھا، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب فرشتہ اس اندھے کے روپ میں اس کے پاس آیا، تو اس نے کہا کہ بالکل میں تمہیں نہیں روکوں گا، اللہ تعالیٰ کا ہی سارا فضل و کرم ہے، تم جو جتنے جانور چاہو جاؤ وادی میں اور اپنے ساتھ لے جاؤ۔
پھر فرشتے اس کو بتایا کہ نہیں بھائی میں تو ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش کے طور پہ بھیجا گیا ہوں، اللہ تعالیٰ تم سے راضی ہے اور تمہارے دونوں ساتھیوں سے ناراض ہے، اور تینوں کو کے لیے پہلے بھی دعا کی تھی برکت کی اور آخر میں پھر فرشتے نے دعا دی، برس اور جو گنج پن میں مبتلا تھا ان دونوں کو اس نے ایک دعائے ضرر دی کہ اللہ تعالیٰ تمہیں اسی طرح کر دے جیسے تم پہلی حالت میں تھے، اور تیسرے کے لیے برکت کی مزید دعا کی گئی، تو وہ دونوں یقیناً پھر فرشتے کی دعا مقبول ہوئی ہوگی، حدیث میں تو ذکر نہیں کیا گیا لیکن وہ دونوں اپنی سابقہ شکل میں آگے ہوں گے کیونکہ جانور سب پھر ہلاک ہو گئے اور وہ اسی شکل میں آ گئے، اور اندھے کے پاس جانور بھی رہے اور اس کی بینائی بھی سلامت رہی۔ تو یہ حدیث بیان کرنے کے کئی مقاصد ہیں، رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بیان فرمایا، ہمارا موضوع بھی سچ ہے لیکن میں ضمناً عرض کر دیتا ہوں کہ وہ فرشتہ نور سے پیدا کیا گیا تھا کیونکہ تمام فرشتے نوری مخلوق ہوتے ہیں، لیکن دیکھیں وہ لباس بشریت میں دنیا میں آیا، اور جب لباس بشریت میں آیا ہے تو پھر جو امراض انسانوں کو لگتے ہیں ویسے ہی مرض اس کو بھی لگے، معلوم ہوا کہ فرشتے نوری مخلوق ہیں لیکن جب یہ بشر کی شکل میں اللہ کے حکم سے آئیں گے تو ان کے ساتھ وہ عوارضات بشریہ بھی لگ جائیں گے جو انسانوں کے ساتھ خاص ہیں، جو پہلے فرشتوں کو نہیں ہو سکتے ہیں، یعنی جب وہ نوری حالت میں ہو تو ان کو کوئی بیماری وغیرہ نہیں ہوتی لیکن جب وہ بشری شکل میں آ جائیں گے تو بیماریاں ہوں گی۔ یہی معاملہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے کہ جب آپ سے پوچھا گیا کہ سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالی نے کس کو پیدا کیا تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ اول ما خلق اللہ نوری، کہ سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالی نے میرے نور کو پیدا فرمایا۔ اب وہ نور کس شکل میں تھا، کیسا تھا، حسی تھا، معنوی تھا، ہمیں اس پر کوئی ہم کلام نہیں کریں گے، ہم حدیث کے ظاہر کو لے کر بس یہ کہہ سکتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اصل کے اعتبار سے نور ہے کہ آپ نے خود یہ فرمایا اللہ نے میرے نور کو پیدا کیا، اور پھر وہ لباس بشریت میں دنیا میں تشریف لائے ہیں، لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بشریت کا انکار کرنا بھی جائز نہیں ہے بلکہ ہم کہتے ہیں یہ کفر ہے۔ تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بشری معاملات یعنی بشریت غالب رہتی تھی تو تمام عوارضات بشری آپ کے ساتھ ہوتے تھے، اور جب نورانیت غالب ہوتی تھی تو پھر آپ کھانے پینے کی حاجت سے بے نیاز ہو جاتے تھے، یا جیسے آپ سفر معراج پر گئے ہیں کوئی آکسیجن سلنڈر تو آپ کے ساتھ نہیں تھا، یا آپ نے کچھ اور اہتمام تو نہیں کیا تھا، وہاں پہ کیسے آپ سانس لے رہے تھے؟ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی نورانیت کو فوقیت دی، بشریت مغلوب ہو گئی، تو تمام وہاں پر جیسے فرشتے سانس لیتے ہیں، فرشتے آتے جاتے ہیں، ویسے رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم بھی چلے گئے، حتیٰ کہ جب سدرۃ المنتہا کے پر پہنچ کر جبریل امین نے عرض کی تھی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب ایک قدم بھی آگے بڑھوں گا تو ہلاک ہو جاؤں گا کیونکہ آگے کی تجلیات ہم سے برداشت نہیں ہوں گی، تو وہ نوری مخلوق تھی اور وہ آگے بڑھنے سے منع کرے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو لباس بشریت میں یقیناً تشریف لائے وہ بڑھتے چلے گئے اور جلے نہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر صرف بشریت ہوتی تو جہاں نور جل رہا ہے تو بشر تو بدرجہ اولا جلتا، لیکن جب سرکار وہاں تشریف لے کے آگے چلتے چلے گئے تو ظاہر ہوا کہ آپ میں یقیناً نورانیت بھی ہے، اور وہ نورانیت بشریت کے ساتھ ہونے کے باوجود اتنی کامل ہے کہ فرشتوں کی نورانیت سے بھی کامل و اکمل ہے کہ فرشتہ جل رہا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے۔ تو یہ تو یہ چیز ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو لوگ بزرگان دین کے پاس جاتے ہیں کہ جی آپ ہمیں شفا دے دیجئے، آپ ہماری حاجت پورا کرنے کے لیے مدد کر دیجئے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے اگر نظریہ ٹھیک ہو۔ اگر نظریہ یہ ہے کہ دینے والی ذات فقط اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے، یہ بزرگ دعا کریں گے اللہ تعالیٰ ان کی دعا کی برکت سے مجھے عطا فرمائے گا، جو دے گا یعنی اللہ ہی دے گا، یہ تو ایک وسیلہ اور ذریعہ ہے، انہیں فاعل حقیقی مؤثر حقیقی نہیں سمجھتا، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، اور یہ عقیدہ اور نظریہ رکھنا کہ ان سے ہمیں فائدہ پہنچ جائے گا اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے۔ یہ ایسا نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے توجہ ہٹا کے ہم نے مخلوق کی طرف توجہ لگا دی، یا اللہ کو چھوڑ کر ان کے پاس آ گئے، یا معاذ اللہ یہ اعتراض پیدا ہو کہ اللہ کے خزانے میں کس چیز کی کمی ہے کہ ان کے پاس چلے گئے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہاں یہ بات بیان فرمائی، اس بات سے کون سا سبق دلوانا مقصود تھا کہ وہ فرشتہ انسانی روپ میں آیا، پھر اس نے ان کو شفا دی ہے باقاعدہ، ہاتھ پھیرا اندھا ٹھیک ہو گیا، برس کا مرض ٹھیک ہو گیا، اور اسی طریقے سے گنج پن دور ہو گیا، اب یہ شفا کون دے رہا ہے، فرشتہ دے رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ دے رہا ہے؟ تو یقینی سی بات ہے اللہ تعالیٰ ہی دے رہا ہے، لیکن وسیلہ تو فرشتہ بنا، اور پھر یہ جو فرشتہ مدد کر رہا ہے بتائیں یہ ما تحت الاسباب ہے یا ما فوق الاسباب ہے؟ یعنی فرشتہ نے کوئی کریم ملی تھی، کوئی دوا ملی تھی،
کو اس نے معجون دی تھی جس کو کھا کے بال نکل آئے تھے؟ نہیں، یہ امور عادیہ ہیں، ان کے ذریعے اگر کوئی مدد کرتا تو اسے کہتے ہیں ما تحت الاسباب مدد کی ہے، لیکن انہوں نے تو خالی ہاتھ پھیرا فرشتے نے اور شفا حاصل ہو گئی، یہ ہے ما فوق الاسباب، یعنی ایسے سبب سے مدد کرنا جو امور عادیہ میں نہیں ہے، عادی طور پر ایسا نہیں ہوتا ہے، تو یہ ما فوق الاسباب مدد ہے اور ایک فرشتہ دے رہا ہے. معلوم یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب بندوں کو اختیار دیے ہیں کہ وہ دوسروں کو شفا دے سکتے ہیں، ما فوق الاسباب مدد بھی کر سکتے ہیں، بشرطے کہ واقعی وہ اس کا اہل ہو. تو اگر کوئی نیک ہیں، پرہیزگار ہیں، متقی ہیں، وہ گناہ اعلانیہ طور پہ نہیں کرتے، عقائد بھی ان کے ٹھیک ہیں، عبادات پہ استقامت پذیر ہیں، اور سب سے بڑھ کر کے علم دین کی دولت ان کے پاس ہے، عقیدے کے ٹھیک ہونے کے ساتھ ساتھ، تو ان سے اگر کوئی پاس جا کر کہتا ہے کہ حضور میں بیمار ہوں، آپ اللہ کی بارگاہ میں دعا کر دیں، میرے اولاد نہیں ہو رہی، آپ دعا فرما دیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. یہ بزرگان دین اللہ کی عطا سے مدد پہ قدرت رکھتے ہیں، جیسے کہ فرشتے نے اللہ کی عطا سے ہی مدد کی تھی، کون اس کا انکار کر سکتا ہے؟ اور اس کے بعد دیکھیے اب معاملہ آیا سچ اور جھوٹ کا. بہت سے ایسے ہوتے ہیں کہ جو بہت ہی نچلی سطح سے ابھر کر اوپر جاتے ہیں اور وہ اپنا ماضی نہیں چھپاتے. وہ صاف کہتے ہیں جی ہمارے والد صاحب تو ریڑی لگایا کرتے تھے، آج اللہ نے مجھے یہ عطا فرما دیا. اور بہت سے ایسے جو جھوٹ بولتے ہیں صراحتاً، وہ اپنے ماضی کو چھپانا چاہتے ہیں، حتیٰ کہ اگر اس کے والد صاحب ذرا پرانے قسم کے ہیں، عام سادہ سے کپڑے پہنتے ہیں اور وہ کندھے پہ رومال، تو وہ اپنے مہمانوں کے سامنے اپنے والدین کو لانا پسند نہیں کرتے ہیں، کیونکہ وہ یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ شروع سے ہمارے پاس ایسے ہی ہے، ہمارے آبا و اجداد اسی طریقے سے کوٹھی بنگلوں کے اندر رہ رہے ہیں، بڑی بڑی کاریں ہیں. انہیں پھر خطرہ ہوتا ہے کہ یہ ماں باپ کو دیکھ کر لوگ کیا کہیں گے کہ اچھا تم ان کے بیٹے ہو جن کو پڑھے لکھے بھی نہیں ہیں. اور بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے، یہ ظاہری طور پر بھی ایسا موجود ہے لیکن یہ حقیقت ہے کہ اگر باپ سامنے آ گیا، لوگوں نے حیرت سے پوچھا یہ کون ہے، تو کہہ دیا جی نوکر ہیں، یہ ہمارے نوکر ہیں، اپنی عزت بچانے کے لیے. اور باپ کو سمجھا دیا کہ آپ کو سامنے نہیں آنا چاہیے تھا، آپ غلط سامنے آ گئے ہیں، تو ہمیں مجبوراً ایسا کہنا پڑا ہے. تو ایسی اولاد کو اللہ تعالیٰ ہدایت عطا فرمائے. اس طرح کے جھوٹ بول کے ان لوگوں کی نگاہوں میں وقتی طور پہ ایک جھوٹی عزت بنانے کا آخرت میں کیا فائدہ ہوگا، دنیا میں بھی کیا فائدہ ہوگا، ذرا یہ بتائیے کون سا وہ اس بات سے خوش ہوگا، اچھا آپ آبا اجداد آپ کے مالدار تھے، لیجیے جی 5 لاکھ روپے، ایسا تو کوئی بھی نہیں کرتا. تو کیا چیز چاہتے ہیں آپ، مطلب کس اپنے باطنی جو خواہش ہے اس کو پورا کرنا چاہتے ہیں، نفس کو کون سا سکون فراہم کرنا چاہتے ہیں؟ بس وہی ایک احساس کمتری ہے، ایک مطلب ابھی تک آپ کی شخصیت چونکہ نامکمل ہے، اس لیے حقیقت کا اعتراف کرتے ہوئے خوف زدہ ہیں، ڈرتے ہیں، حالانکہ اس میں کوئی شرم و حیا نہیں کرنی چاہیے. تو اب اس حدیث کے مطابق ذرا نتائج پر غور کریں. ایک شخص نے سچ بولا، اللہ تبارک و تعالی نے اس کو برکات سے نوازا اور اس کو بشارت دی گئی کہ تم ایسے ہی رہو گے، صحت بھی حاصل رہے گی، تمہارے مال میں برکت ہوگی. اور جن دو نے حماقت کرتے ہوئے جھوٹ بولا، اللہ تعالی نے ان سے نعمت کو چھین لیا ہے. تو اس چیز کو بس یاد رکھیے گا. اس پہ انشاءاللہ ہم مزید تھوڑا سا تبصرہ کریں گے نیکسٹ پروگرام میں. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. میرا رہنما کوئی اور.